मुबैना ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन ने काम शुरू कर दिया है, मगर पीटीआई की तरफ से इस पर सवालात उठाए जा रहे हैं। इमरान खान ने जुडिशल कमीशन के क़याम को सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज किया है और वो ये कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस की इजाज़त के बगैर ये कमीशन नहीं बन सकता। आप समझते हैं कि जुडिशल कमीशन के क़याम के मकासद हासिल हो पाएंगे? और क्या ज़ाहिर है एक तरफ से तो फिर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया गया है, तो जो तहकीकात करवाना मकसूद है, तहकीकात से कुछ निकलेगा भी सही या नहीं? किस तरह से देख रहे हैं आप इस कमीशन को? देखें, पाकिस्तान में बड़ी बातें होती थी पहले कि जी जस्टिस कयूम फलां, जस्टिस राशिद अजीज़ ये मिले हुए थे, शहबाज शरीफ की आवाज़ थी। वो जज बड़े अजीम थे जिनकी बातें आई और अगले लम्हे वो जजशिप से छोड़ के रिज़ाइन करके निकल गए। अब है ढिठाई, मुकाबला। एक जज की गुफ्तगू आती है चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साथ कि मुबैना तौर पे वो क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, चाहे वो चंद महीने पुरानी है, फिर उनके ऊपर रेफरेंस पे रेफरेंस दाखिल होते हैं। बाकी एक जज चीफ जस्टिस साहब की खुश दामन की मुबैना तौर पे एक ऑडियो लीक आती है जो कि इसकी इंक्वायरी कमीशन का भी हिस्सा है, वो भी हिस्सा है। तो हम तो पहले दिन से ये कह रहे थे कि देखें, गवर्नमेंट करेगी तो इतराज़ होगा, तो बेहतर है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हर चीज़ का नोटिस ले लें, क्योंकि यहाँ पे तो लिया जाता है ना 184(3) बिल्कुल एक रखा हुआ है इसी काम के लिए। तो उसमें ये ऑडियो करने वाले जो रिकॉर्ड कर रहे हैं उनको भी बुला लें, गुफ्तगू है कर लें, लेकिन नहीं लिया किसी ने नोटिस। अच्छा, जब इतने दिन गुजर गए और मुसलसल चीज़ें आ रही हैं और एक रिपोर्टर के साथ ख्वाजा तारिक रहीम ने आने वाले फैसले को टाइम से पहले बताया और वो तो क्लियर होगी ना कि वो रिपोर्टर भी तस्लीम कर रहा है कि हाँ मेरी यही गुफ्तगू हुई, तो साबित हो गया कि चीज़ें तो ठीक थी। अब अगर गवर्नमेंट ने बनाया है, इमरान खान साहब खुद आए हैं मैदान में, वो किसी वकील के ज़रिए नहीं आए, वो अपने पार्टी लीडर के ज़रिए नहीं आए। पार्टी के लीडरों ने आर्टिकल 245 के तहत फौज को बुलाने को चैलेंज किया उमर अयूब साहब ने आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और इमरान खान साहब खुद आ गए हैं, जिसमें उन्हीं के केसेस हैं जिनके बारे में गुफ्तगू हो रही है, उनके पास चले गए हैं। तो ज़ाहिर है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, वो लगा लें ना लगाएं, बेंच बनाएं ना बनाएं, ये तो उनका फैसला है। लेकिन काजी फायद ईसा का आज सुबह, क्योंकि जब ये कमीशन बना कल, तो मैं सोच रहा था कि वो लेंगे कि नहीं। आपको याद होगा मैंने यहाँ पे ये कहा था कि गवर्नमेंट के अंदर जब राना सनाउल्लाह ने ये बात कही, उससे पहले भी मैंने ये बात कही थी कि गवर्नमेंट के अंदर एक डिस्कशन हो रही है कि क्या 2009 का जो एग्जेक्टिव ऑर्डर है जिसमें आखिरी जज अब जस्टिस जो हमारे चीफ जस्टिस साहब हैं उमर अता बंदयाल साहब, वो रह गए हैं, इफ्तिखार चौधरी साहब वगैरह जब बहाल हुए थे, कि अगर उसको वापस ले लिया जाए तो क्या ये कामयाब होगा फार्मूला? और ये कामयाब तब होगा अगर काजी फायद ईसा उनको हटाए जाने के बाद ओथ लेने के लिए तैयार हो, वरना वो भी नहीं होता। मुझे नहीं पता था कि काजी फायद ईसा साहब इस पे आ जाएंगे इंक्वायरी कमीशन में, वो आ गए। तो अब आप जहन में रखें कि ये लड़ाई अब खुली तो थी जब इमरान खान साहब को बतौर मुलजिम प्रोटोकॉल के साथ जजेस गेट से मर्सिडीज में लाया गया, गुड विशेस के साथ भिजवाया गया, तो लड़ाई तो खुली थी। अब अगला कदम गवर्नमेंट ने उठा लिया और काजी फायद ईसा साहब भी मैदान में आ गए, जिसमें चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं और जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं वो भी आके बैठ गए और उन्होंने ओपन कार्रवाई की और आइंदा 27 को पब्लिक कार्रवाई करने का कहा कि सब चीज़ें ओपनली सुनी जाएंगी। और एक बुजुर्ग खातून का उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन जाहिर है कि वो चीफ जस्टिस की खुशदामन का ही कह रहे थे कि उनके पास अगर जाना पड़ा तो कमीशन चला जाएगा। अब ये वो गेम है जहां आखिरी मरहले पे घुस गई है। गेम इसलिए कह रहा हूं कि अब यहाँ पे अदलिया, सियासत, इंतजामिया, रियासत सब एक जैसे हो गए हैं, सब लगे हुए हैं कि जनाब जिसका जो बस में है वो बेबस कर ले किसी को। अब सुप्रीम कोर्ट जैसे कल केस सुन रही है नजरसानी का इलेक्शन कमीशन वाला, और 245 का एक केस उनके पास आ गया और एक ये आ गया, वो स्टे करने के लिए बेंच बनाते हैं नहीं बनाते हैं, ये अब मुस्तकबिल का तयन करेगा कि चालें सब ने कैसे चलनी है। बिल्कुल क्लियर कट है कि आप एक कदम उठाएंगे दूसरा कदम वापसी का होगा, साथ कैसे होगा मैंने आपको मुस्तकबिल का जो मेरी इतला और मेरा तज्जिया है वो मैंने आपको पेश कर दिया कि अब ये अपने चल तो पड़ी है लड़ाई काफी हफ्तों से, अब हतमी मरहले की तरफ जा रही है कि अगर 1-2 दिन के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बेंच बना के इस कमीशन को रोकते हैं
تو ظاہر ہے کہ انہی کے جن کے لیے وہ خاموش پیغام دے رہے تھے ان ججز کا کیس اس کے اندر موجود ہے. خود ان کی اپنی ذات کے بارے میں اعظم نذیر تارڑ نے کہا کیونکہ چیف جسٹس سے ہم نے اس لیے کنسلٹیشن نہیں کی کہ ان کے لوگ اس میں ڈسکشن میں شامل ہیں, لہذا ان کو نہ کیا جائے. کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہوئی کہ ہم خدا نہ خواستہ کوئی توہین عدالت کرنے جا رہے ہیں. اعظم نذیر تارڑ ہیں, رانا ثناءاللہ ہیں, یہ سارے لوگ باتیں کر رہے ہیں. چیف جسٹس صاحب خاموش پیغام دیتے ہیں, کبھی حاضر پیغام دیتے ہیں. یہ لڑائی بہرحال کسی انجام پہ تو جائے گی, اور اس کے اندر جو پس رہا ہے وہ عام آدمی ہے جس کی کسی کو فکر نہیں ہے اور نہ ہوگی. اللہ کے فضل سے یہ یوں ہی کام چلتا رہے گا کہ رگڑا دو, رگڑا آنے دو کہ ڈیزل 30 روپے اس دفعہ کم ہوا ہے, پہلے بھی کم ہوا تھا. 1 روپیہ حرام ہے جو ہمارے کسی تاجر نے, انڈسٹریلسٹ نے جو پیسے بار برداری کے نام پہ بڑھائے تھے, 1 روپیہ جو واپس لیا ہو, اور کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے اس کی بھی. یہ بات تو درست ہے, اور تقریباً ہم روزانہ یہ بات کرتے ہیں کہ عوام کی تو کسی کو نہیں پرواہ, سب کے اپنے اپنے مفاد آتے ہیں. برگیڈ صاحب, اب یہ جو پارلیمنٹ ورسز عدلیہ ہے یہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے معاملہ. اب جس طرح سے عامر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب ہر کوئی اپنی اپنی گیم کر رہا ہے, اور دیکھنا یہ ہے کون کس کو بے بس کرتا ہے, کس کے بس میں کتنا ہے یہ بھی ظاہر ہوگا. تو برگیڈ صاحب, اس میں کیا پی ٹی آئی کے نے اعتراضات کیوں کر رہی ہے؟ اب یہ جو کمیشن بنایا گیا ہے, ظاہر ہے اس معاملے کا حل تو ہونا چاہیے. آلدو اس میں یہ بات ابھی تک تو ڈسکس نہیں ہوئی جس پر عمران خان صاحب نے بھی بات کی ہے کہ یہ ہوتی کیوں ہے, فون ٹیپنگ کیوں کی جاتی ہے, اس پر بھی بات ہونی چاہیے جو مس ہے. تو برگیڈ صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ اس کمیشن کے قیام کا جو مقصد ہے وہ حاصل ہو سکے گا؟ پبلک ہوں گی, یہ تو اچھی بات ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی تحقیقات سے کچھ نکلے گا؟ دعا بات یہ ہے کہ سب سے پہلے جو رام صاحب سے میں ایک بات میں متفق ہوں گا, یہ تماشا لگا ہوا ہے, اس کو کون جیتے گا, اس میں مجھے ہو ول بی لوزر, پاکستان اور پاکستان کے عوام. گورنمنٹ اپنی لڑائی لڑ رہی ہے, لائک وائز آپ دیکھیں تو سپریم کورٹ کے ساتھ ایک سلسلہ چلا ہوا ہے. اس کا حاصل ہم کیا کریں؟ کوئی عوام کے لیے کام ہو رہا ہے؟ آج بھی میں دیکھ رہا تھا اسمبلی میں تھرو آؤٹ خواجہ آصف نے ایک ہی کام رکھا ہے, عمران خان. پرائم منسٹر نے عمران خان, یہ وہی ڈیفنس منسٹر ہیں جو فوج کے خلاف پہلے کیا بولتے تھے وہ بھی مجھے پتا ہے, ہم سب کو معلوم ہے کیا کیا زبان استعمال کرے, یہ کیا بولتے رہے ہیں. آج بڑی محبت فوج سے نظر آ رہی ہے, مجھے سب ان کا پتہ ہے کہ یہ کیا کرتے رہے ہیں. عمران نے 100% غلطی کی ہے, اس کے خلاف جو کروائی ہے ہو رہی ہے اور ہونی بھی چاہیے. جو رنگ لیڈرز ہیں ان کو بھی سزا ملنی چاہیے, بالکل ٹھیک ہے, جو پلانرز ایگزیکیوٹر تھے. لیکن میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں اس میں جو نوجوان بچے بچیاں, وہ عورتیں جن کے 2-3 چھوٹے بچے ہیں, ان کو لینٹ لینا چاہیے, اس لیے کہ ان کے پیرنٹ سے ایفیڈیوٹ لیں, ان سے معافی مانگیں, آئندہ یہی سب چیزیں نہیں کریں گے. ان کے کیریئر میں بچوں غلطیاں کی ہیں, غلطیاں کروائی گئی ہیں, اس سے بالکل بڑوں کو چھوڑے نہیں. لیکن یہ ایک ہے. سیکنڈ, اس کے ساتھ جو بات یہ ہے کہ اب مجھے نہیں پتا کہ بیسک ہمارا تو فوج کا تو سسٹم ہے کہ اگر کسی نے آپ سے لینی ہے بریگیڈ کمانڈر, تو میرے کمانڈنگ آفیسر کو لینا تو وہ میرے سے پوچھیں گے کیا کروں ہے. وہ اب ان پہ عطا تارڑ ان کو پتا ہے, اعظم تارڑ وغیرہ کو. بٹ یہ جو جھگڑا مول لیا میں نے, یہ بالکل حکومت کو سوٹ نہیں کرتی. آپ کہیں نہ کہیں فل سٹاپ لگائیں, ڈونٹ گو آل آؤٹ. یہ ملک کو تباہی کی طرف لے کے جا رہا ہے. جنگل کا قانون ہو جائے گا جب, اور سارا پریشر کیا ہے کہ کل ڈیٹ ہے, اس سے جو دو پریشر ڈالے جا رہے ہیں کہ جی وہ اپنا ڈیسیژن نہ کریں. اس طرح عدلیہ کو مت پریس کریں. عدلیہ کو بھی سوچنا چاہیے اپنے کردار کے بارے میں, جہاں پر لوگوں کی زیادہ اپریہنشن ہے وہاں پر ٹھیک کریں, ججز بیلنس رکھیں, وہ بھی آئی ڈو ایگری ود اٹ. لیکن حکومت ہیز ٹو ٹیک اے اسٹیپ فارورڈ. آپ ریڈ زون میں چلے جاتے ہیں, آپ کو پرواہ نہیں ہے, یہ آپ اس طرح کی چیزیں مت کریں, یہ ملک کے لیے بڑا خطرناک ہو رہا ہے. آپ ایک بتا دیں, ہم سب پینل میں بیٹھے ہیں, کوئی ایک عوام کے لیے کوئی بات کی گئی ہے, چاہے آپ سے آج 2 مہینے پہلے کی بات کر لیں, کیبنٹ ڈیسیژن, عمران خان اور وہ یہ الیکشن, اس کے بعد پارلیمنٹ سے اپنی مرضی کے فیصلے, یہ دیسی باٹی کھیل رہے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ اس وقت زہر قاتل ہے پاکستان کے لیے. اور میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں, عمران خان نے جو غلطیاں کی ہیں, آئی تھنک یہ لا سیٹ کہ جو اسٹریٹجک مسٹیکس کی ہیں اور پھر بار بار کر رہے ہیں, بار بار ٹویٹ ایسے کر رہے ہیں. آپ بات کو ختم کرنے کی ہے, لیکن جو آپ کو فیس کرنے پڑیں گے وہ فیس کریں. چیلنج کیا ہے وہ آئی تھنک کورٹ کا کام ہے ڈیسائیڈ کرنا. بٹ ملک کے لیے ابھی بھی وقت ہے کہ یہ سیاستدان ہوش کے ناخن لیں, کوئی نہ کوئی حل نکال لیں بیفور اٹ از ٹو لیٹ, اور ملک تباہی کی طرف جائے. خدا نہ خواستہ, وی ایٹ دس مومنٹ کین ناٹ افورڈ آل دس ہیپننگ.